ناظرین آپ کو وہاڑی سے خبر دیں گے. وہاڑی پولیس کی نشیات فروش اور اشتہاری مجرمان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے. کارروائی کے دوران 5 نشیات فروش اور ایک ناجائز اسلحہ رکھنے والا اور 25 اشتہاری افراد گرفتار کیے گئے ہیں. اس حوالے سے بات کریں گے تہکن ٹی وی کے نمائندے محمد علی سے. جی محمد علی, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی, یہ وہاڑی پولیس کی جانب سے اسلحہ منشیات فروش اور اشتہاریوں کے خلاف کارروائی کی گئی ہے. کارروائی کے دوران 5 منشیات فروش, ایک ناجائز اسلحہ رکھنے والا, 25 اشتہاری گرفتار کیے گئے ہیں. گرفتار ملزمان سے 1050 گرام چرس, 280 لیٹر شراب اور ایک چالو بٹی اور ایک پسٹل برآمد کیا گیا ہے. ملزمان اشتہاریوں کے خلاف جاری مہم کے دوران 25 خطرناک اشتہاری گرفتار کیے گئے ہیں. گرفتار شدہ ملزمان میں 4 اے کیٹیگری جبکہ 21 بی کیٹیگری شامل ہیں. جی,